सीरिया के जिस देश का पुराना नाम मुल्क शाम हुआ करता था, आज 21वीं सदी में ये देश दुनिया का सबसे बदनाम इलाका है। और हैरानी की बात ये है कि इस बदनामी की वजह इन लोगों की अपनी कोई गलती नहीं बल्कि इनके देश की बड़े लेवल की तबाही और बर्बादी है। ये तबाही और बर्बादी किस बड़े लेवल की है, इस बात का अंदाज़ा बस इसी बात से लगाया जा सकता है कि आज के दौर में दुनिया के अगर किसी और भी इलाके में कहीं पर कोई तबाही और बर्बादी होती है, वो चाहे किसी जंग की वजह से हो या कुदरती आफत की वजह से हो, तो फौरन ही उस इलाके की मिसाल सीरिया से दी जाने लगती है। मतलब बातों बातों में कहा जाता है कि अरे देखो वो इलाका तो बिल्कुल सीरिया बन गया है। अब सीरिया इतने बुरे हालात में पहुंचा कैसे? जब भी इस सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश की जाती है तो लोग वहां पर होने वाली जंग के बारे में बात करते हैं, वहां की सिविल वॉर के बारे में बात करते हैं, मगर वो एक चीज कि जिसको कम्प्लीटली इग्नोर कर दिया जाता है वो दरअसल इस देश की अपनी जमीन है। जी हाँ, इस देश की जमीन, इस देश का भूगोल कि जिसके अंदर कुदरती तौर पर कुछ ऐसी चीजें छिपी हुई हैं कि जो हमेशा से ही इस देश के लिए सबसे बड़ी मुसीबत साबित हो रही हैं। यही वजह है कि पूरे इतिहास में ही ये पूरा का पूरा इलाका तमाम सल्तनतों के लिए जितना ज्यादा अहम रहा है उतना ही ज्यादा खतरनाक भी रहा है। जहां एक तरफ दुनिया की तमाम बड़ी सुपर पावर्स ने इस इलाके पर कब्जा करने के लिए तमाम हदों को पार किया, तो वहीं दूसरी तरफ दुनिया की कई बड़ी पावर सिर्फ इसी इलाके की वजह से जमीन में दफन भी हो गई। ऐतिहासिक तौर पर देखें तो चाहे पर्शियंस हों, रोमन्स हों या ग्रीक्स हों, हर दौर में हर बड़ी ताकत ने इस इलाके की अहमियत को समझा और हर हाल में इसको अपने ही कंट्रोल में रखने की कोशिश की। मुस्लिम हिस्ट्री के अकॉर्डिंग देखें तो खिलाफत राशिदा के दौर में ही, मतलब बिल्कुल शुरुआती दौर में ही ये इलाका मुस्लिम कंट्रोल में आ गया था और उसके बाद फिर अलग अलग दौर में अलग अलग सल्तनतों से ट्रांसफर होते हुए ये इलाका टर्की की सल्तनत उस्मानिया के अंडर में आ गया था। अब वैसे तो पिछले सैकड़ों सालों से इस पूरे इलाके को बल्कि इसके आसपास के इलाके को भी मुल्क शाम के ही नाम से जाना जाता था, मगर अगर गहराई से देखा जाए तो ये इलाका कभी एक इलाका रहा ही नहीं, बल्कि आज का सीरिया हमेशा से ही अलग अलग जबानों, अलग अलग नस्लों, अलग अलग धर्मों और अलग अलग कल्चर्स के लोगों के बीच में बटा हुआ था। एग्जाम्पल से समझें तो सबसे पहले सीरिया के बिल्कुल वेस्ट में मौजूद इस पहाड़ी सिलसिले पर, इस पहाड़ी रेंज पर नजर डालिए। इस पहाड़ी सिलसिले को नुसैरिया और अंसारिया जैसे कई अलग अलग नामों से जाना जाता है। इसके बारे में खास बात यह है कि ये सीरिया के वैसे तो वेस्ट में मौजूद है, लेकिन ये बिल्कुल आखिर में मौजूद नहीं है, बल्कि इस पहाड़ और समुद्र के बीच में थोड़ी सी जगह बाकी रह जाती है। देखने में ये एक जमीन की पट्टी सी नजर आती है और इस जमीनी पट्टी पर ही इतिहास में अलग अलग वक्तों पर छोटे छोटे गांव आबाद होने शुरू हुए। इन गांव में रहने वाले जो लोग थे वो अलवी कम्युनिटी से थे। वही अलवी कम्युनिटी के जो मुसलमानों के दो मेजर ग्रुप यानी कि शिया सुन्नी में से शिया से ही निकलने वाली एक शाख समझी जाती है। अब क्योंकि ये अलवी कम्युनिटी इस पहाड़ की वजह से ही बाकी पूरे सीरिया से पूरी तरीके से कटी हुई थी, तो इसीलिए वक्त के साथ इन लोगों की अपनी एक अलग पहचान और अपना एक अलग कल्चर बन गया। जबकि पहाड़ों के अगर दूसरी तरफ नजर डाली जाए, मतलब सीरिया के सेंट्रल इलाके में जहां पर सीरिया के तमाम मशहूर और अहम शहर भी मौजूद थे, वहां पर धीरे धीरे जो बसने वाले लोग थे वो सब सुन्नी लोग थे। अब क्योंकि तमाम अहम शहर भी इधर ही मौजूद थे, ट्रेड वगैरह भी इधर ही होता था, तो इधर के लोग हमेशा से ही बाकी दुनिया से अच्छी तरह से कनेक्ट रहे, जिसका नतीजा ये हुआ कि न सिर्फ इधर के शहर बल्कि इधर के लोग भी किनारों पर रहने वाले अलवी लोगों के मुकाबले में काफी एडवांस होते चले गए। हैरानी की बात तो ये है कि ये दोनों ही तरह के लोग एक ही देश में रह रहे थे, मगर सिर्फ इस पहाड़ की वजह से इन लोगों का ना तो कोई मिलना जुलना था, न इनका कोई कांटेक्ट होता था और न ही ये एक दूसरे से कोई मतलब रखते थे, जिसका नतीजा ये हुआ कि एक ही घर में रहने के बावजूद भी ये दोनों एक दूसरे के धीरे धीरे दुश्मन बनते चले गए। बीच में मौजूद पहाड़ की ये मोटी दीवार के जो इतिहास में पहले ही दोनों तरफ रहने वाले लोगों की पहचान, उनका कल्चर और उनके जिंदगी जीने का तरीका बदल चुकी थी, अब उसने दोनों ही तरफ रहने वाले लोगों को ये यकीन भी दिला दिया था कि दूसरा ग्रुप न सिर्फ उसका दुश्मन है बल्कि उसके वजूद के लिए सबसे बड़ा खतरा है। अब अगर वेस्ट से सीरिया के ईस्ट की तरफ जाया जाए तो यहाँ पर भी सीरिया के सामने एक बड़ा चैलेंज नजर आता है। वो ये है कि ईस्ट का पूरा इलाका रेगिस्तान है, एक ऐसा रेगिस्तान कि जिसने मानो सीरिया के आधे इलाके को घेर रखा है। आमतौर पर इस रेगिस्तान को क्रॉस करना या यहाँ पर रहना काफी मुश्किल समझा जाता है, इसीलिए इतिहास में वक्त के साथ यहाँ पर जितने भी लोग आबाद हुए बाकी सीरिया से उनकी एक अलग पहचान बनती चली गई।
ان کے زندگی گزارنے کا طریقہ بھی الگ تھا۔ اور تو اور اس علاقے میں جتنے بھی شہر تھے جیسا کہ رقہ یا دیر الزور وغیرہ، وہ سینٹرل علاقے میں موجود سیریا کے مشہور شہروں جیسا کہ الیپو یا دمشق وغیرہ سے کافی الگ تھے۔ وقت کے ساتھ یہاں پر رہنے والے جو لوگ تھے وہ اپنے آپ کو سینٹرل علاقوں میں رہنے والے لوگوں سے کافی پچھڑا ہوا اور کٹا ہوا محسوس کرنے لگے۔ اس بات میں کافی حد تک سچائی بھی تھی، کیونکہ حکومت یا دیش کا باقی سسٹم سینٹرل علاقوں جیسا کہ دمشق وغیرہ سے چلا کرتا تھا، تو اسی لیے یہاں پر رہنے والی حکومتیں ان ریگستانی علاقے میں بسنے والے لوگوں پر زیادہ دھیان نہیں دیا کرتی تھیں۔ اسی بات کا نتیجہ تھا کہ جب 2011 میں سیریا کے اندر سول وار کا آغاز ہوا تو بہت جلد ہی یہ جو ریگستانی علاقے تھے سیریا کے اندر جنگ کا میدان بن گئے، کیونکہ یہ علاقے راجدھانی دمشق سے کافی دور تھے۔ حکومت کی ان علاقوں پر نہ تو پکڑ زیادہ مضبوط تھی اور نہ ہی یہاں پر ان لوگوں کا کوئی انفلوئنس باقی بچا تھا۔ اسی چیز کا سب سے زیادہ فائدہ اٹھایا ISIS جیسے آتنکوادی سنگٹھنوں نے، کہ جو بڑی ہی آسانی کے ساتھ اس دور دراز کے ریگستانی علاقے میں ایکٹیو ہو گئے۔ ان گروپس نے اب بڑی تیزی کے ساتھ اس علاقے کے ان نوجوانوں کو بہکا کر اپنے ساتھ ملانا شروع کر دیا کہ جو پہلے ہی اپنی حکومت سے نفرت کیا کرتے تھے۔ اس کے بعد انہی علاقوں میں اپنے بیسز بنا کر ان لوگوں کو ایڈوانس ٹریننگ دینی شروع کی، اور ٹریننگ لینے کے بعد پھر یہ تمام لوگ ان ریگستانی علاقوں سے نکل کر باقی علاقوں میں حملے کرنے لگے، اور اسی طرح سے پھر اس دور میں سیریا اور اس کے آس پاس کے مڈل ایسٹ کے باقی علاقوں میں بربادی کی وہ خطرناک داستان شروع ہوئی کہ جس کو شاید میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگوں کو بتانے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ اب ویسٹ میں موجود یہ پہاڑی رینج اور ایسٹ میں پھیلے ہوئے اس بڑے ریگستان کے بعد ایک اور بھی چیز ہے کہ جس کو سیریا کے اندر اگنور نہیں کیا جا سکتا ہے، اور وہ چیز ہے یہاں کی ایک مشہور ندی کہ جس کو کہا جاتا ہے دریائے فرات۔ جی ہاں، وہی دریائے فرات کہ جس کو انگلش میں یوفریٹس ریور کہا جاتا ہے۔ دراصل ساتھیوں بات یہ ہے کہ سیریا کی ایک بڑی آبادی جس میں سے خاص طور سے جو نارتھ اور ایسٹ میں رہنے والے لوگ ہیں وہ پانی کے لیے صرف اور صرف اسی ایک ندی پر ڈیپینڈ ہیں، چاہے کھیتی باڑی کرنی ہو یا باقی ضرورتوں کے لیے پانی چاہیے ہو، پانی آپ کو اسی ندی سے ملے گا۔ اور اس ندی کے ساتھ جو سب سے بڑی پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ یہ ندی سیریا نہیں بلکہ ٹرکی سے بہتی ہوئی آتی ہے، اور یہ ہمیشہ سے ترکی کے ہی ہاتھ میں ہوتا ہے کہ وہ آگے کے کس کس دیش میں کتنا کتنا پانی دے گا۔ یہی وجہ ہے کہ ہم نے پچھلے کچھ دشکوں میں یہ دیکھا ہے کہ وقت وقت پر ترکی اور سیریا کے بیچ صرف اسی ندی کی وجہ سے رشتے خراب ہوتے آئے ہیں۔ خاص طور سے حالات اس وقت سب سے زیادہ خراب ہو گئے کہ جب ترکی نے اپنے یہاں پر زیادہ سے زیادہ بجلی بنانے اور اپنے لوگوں کو پانی دینے کے لیے اس ندی کے اوپر بڑے بڑے ڈیمز بنانے شروع کر دیے، جس سے سیریا کے اندر پانی کا جو لیول تھا وہ حد سے زیادہ کم ہو گیا، اور سیریا کے اندر موجود تمام کسانوں کے جو کھیت تھے وہ برباد ہونے لگے۔ پانی کی کمی سے شروع ہونے والی یہ بربادی بہت جلد ہی اس لیول پر پہنچ گئی کہ 2006 میں سیریا کے اندر بڑے لیول کا سوکھا پڑ گیا۔ حالات اب اتنے زیادہ خطرناک ہو گئے کہ لوگ اپنے گھر والوں کو کھانا کھلانے کے لیے بھی اسٹرگل کرنے لگے۔ غریبی اور بھوکمری سے ستائے ہوئے یہ تمام لوگ اب اپنی برباد ہو چکی زمینوں کو پیچھے چھوڑ کر 2 وقت کی روٹی کی تلاش میں اب سینٹرل علاقے میں موجود جو اچھے شہر تھے مطلب کہ دمشق اور الیپو کی طرف جانے لگے۔ ان شہروں میں یہ لوگ بہت کم وقت کے اندر اتنی بڑی تعداد میں پہنچ گئے کہ خود اب ان شہروں کا سسٹم کولیپس کر گیا۔ یہ شہر کے جو فوراً ہی اتنی بڑی آبادی کو ہینڈل کرنے کے قابل نہیں تھے اب خود ہی بربادی کی طرف بڑھنے لگے۔ اس طرح سے سیریا کے اندر ایک بڑے اکنامک کرائسس کا جنم ہوا، ایک ایسا کرائسس کہ جس نے پھر 2011 کے ان بڑے لیول کے پروٹیسٹ کو جنم دیا کہ جن کے بعد پھر سیریا کے اندر بڑے لیول کی سول وار بھی شروع ہو گئی تھی۔ دوستو یہ کچھ ایسی میجر پرابلمز ہیں کہ جو سیریا کے بھوگول کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، جبکہ آخر میں بچی کچی کسر ویسٹرن پاورز نے پوری کر دی۔ فرسٹ ورلڈ وار میں جب سلطنت عثمانیہ کا خاتمہ ہوا تو اس کے بعد ویسٹرن پاورز نے اس چیز کو دیکھے اور سمجھے بنا ہی پورے مڈل ایسٹ کو بانٹ ڈالا کہ کس علاقے میں کرد رہتے ہیں، کس میں سنی رہتے ہیں، کس میں علوی رہتے ہیں، کس میں دروز اور کس میں عیسائی رہتے ہیں۔ نتیجہ یہ ہوا کہ اس سے اسے ایک بڑی پولیٹیکل پرابلم کا آغاز ہوا کہ جس کا سامنا آج تک کیا جا رہا ہے، اور سب سے زیادہ سامنا اس چیز کا سیریا ہی کر رہا ہے۔ حالانکہ یہاں پر ایک اچھی خبر یہ بھی ہے کہ پچھلے کچھ وقت سے اب سیریا لگاتار اسٹیبل نظر آ رہا ہے، اور ہم یہ امید بھی کرتے ہیں کہ یہ شانتی اور یہ تمام پازیٹیو چیزیں سیریا کے لیے آگے تک بنی رہیں۔ باقی اس پورے مدے پر آپ لوگوں کی کیا رائے ہے کمنٹس باکس میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو اگر انفارمیٹیو لگی ہو تو لائک کر سکتے ہیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، اور ہاں ایسے ہی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔